ومن المركبات المشروطة الخاصة وهي المشروطة العامة مع قيد لا دوام بحسب الذات، ومر مثالها إيجابا وسلبا. ومنها العرفية الخاصة وهي العرفية العامة مع قيد لا دوام بحسب الذات، كما تقول: دائما كل كاتب متحرك الأصابع ما دام كاتبا لا دائما، ودائما لا شيء من الكاتب بساكن الأصابع ما دام كاتبا لا دائما. موجهات میں سے مرکبات کی بحث کل ہم نے شروع کی تھی. میں نے بتلایا تھا کہ بعض اوقات ایک قضیہ ذکر کرنے سے بات میں تھوڑا سا وہم رہ سکتا ہے، ہو سکتا ہے سننے والے کو بات پوری سمجھ میں نہ آئے، تو پھر کیا کیا جاتا ہے، دو قضیے ذکر کیے جاتے ہیں تاکہ بات پوری طرح واضح ہو جائے. لیکن پھر اس کو ذکر کرنے کا طریقہ یہ کہ دوسرے قضیے کو پورا ذکر نہیں کیا جاتا، اس کی طرف اشارہ کر دیا جاتا ہے، اشارہ کر دیا جاتا ہے. تو یہ جو قضیہ ہے، ایک اس میں قضیہ صراحتاً گویا مذکور ہوتا ہے اور دوسرا اشارتاً، تو اس کو اسی لیے مرکبہ کہتے ہیں، مرکبہ. اور اس میں میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ اشارہ لا دوام کے ذریعے ہوگا یا لا ضرورت کے ذریعے ہوگا. لا دوام کے ذریعے ہمیشہ کس کی طرف اشارہ ہوگا؟ مطلقہ عامہ کی طرف. اور لا ضرورت کے ذریعے اشارہ کس کی طرف ہوگا؟ ممکنہ عامہ کی طرف اشارہ ہوگا. مطلقہ عامہ کون سا تھا جس میں کیا قید مذکور تھی؟ بالفعل کی. اور ممکنہ عامہ اس کے اندر کون سی قید تھی؟ امکان عام کی قید موجود تھی بھائی، امکان عام کی. تو یہ وہی بفائت ہیں، بس ان کے ساتھ لا دوام یا لا ضرورت کی قید آئے گی بھائی. اور یہ بھی میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ اس کا نام سالبہ، اس میں ایک سالبہ ہوگا اور ایک موجبہ. پہلا اگر جو صراحتن ہے وہ موجبہ ہے، تو دوسرا جس کی طرف اشارہ ہے جس کو نکالیں گے وہ کس قسم کا نکالیں گے؟ سالبہ. اور اگر پہلا سالبہ ہے تو دوسرا کون سا نکالیں گے؟ موجبہ نکالیں گے بھائی، موجبہ. البتہ باقی چیزیں اسی طرح رکھنی ہیں، یعنی کیفیت میں تو کیفیت تو بدلیں گے آپ، یعنی ایجاب کو کس سے بدلیں گے؟ سلب سے، اور سلب کو ایجاب سے. البتہ مقدار جو ہے وہ اسی طرح رہے گی. پہلا اگر کلی تھا تو دوسرا جو نکالیں گے وہ بھی کلی ہوگا، اور اگر پہلا جزی تھا یعنی اس میں بعض کا ذکر تھا تو دوسرا جو نکالیں گے وہ بھی کس قسم کا نکالیں گے؟ جزی نکالیں گے جس میں بعض کا ذکر ہو بھائی. اب وہی ذکر کر رہے ہیں، دیکھیے بھائی. سب سے پہلے کہتے ہیں وَمِنَ الْمُرَكَّبَاتِ الْمَشْرُوطَةُ الْخَاصَّةُ، اور مرکبات میں سے مشروطہ خاصہ ہے. وہی المشروطۃ العامۃ مع قید لا دوام بحسب الذات، اور یہ وہی مشروطہ عامہ ہے لا دوام بحسب الذات کی قید کے ساتھ، لا دوام بحسب الذات کی قید کے ساتھ. بھائی دیکھیے، مشروطہ عامہ کیا تھا؟ کیا مثال ذکر کی تھی؟ کل کاتب متحرک الاصابع بالضرورت ما دام کاتبا. تو اس میں ضرورت کی قید تھی، لیکن یہ ضرورت کس اعتبار سے تھی؟ وصف کے. ما دام کاتبا، جب تک وہ کاتب ہے اس وقت تک وہ اس کی انگلیاں حرکت کرنے والی ہیں.
تو یہ ضرورت جو تھی یہ ضرورت مقید تھی کس کے ساتھ؟ وصف کے ساتھ. ما دام کاتباً, جب تک وہ کاتب ہے, جب تک اس کے لیے وصف کتابت ثابت ہے, تو ضرورت مقید تھی وصف کے ساتھ. تو لہذا اس کے ساتھ جب لا دوام آئے گا, اس میں تو کیا تھا؟ وصف کے اعتبار سے, اور یہاں یہ لا دوام جو ہوگا ذات کے اعتبار سے ہوگا. کس اعتبار سے؟ بھائی اس میں تھا کہ ہر کاتب جو ہے اس کی انگلیاں حرکت کرنے والی ہیں یقینی طور پر, جب تک وہ یعنی جب تک وہ کاتب ہے کاتب. تو اس کے مقابلے میں آئے گا لا دوام, اور لا دوام کے لیے کس کی طرف اشارہ ہے؟ اور تو یہ لا دوام ذات کے اعتبار سے ہوگا. بھائی کس اعتبار سے؟ یعنی کاتب یہ جو لا دوام ہے یہ وصف کے اعتبار سے نہیں, وصف کے اعتبار سے تو دوام ہے بھائی. جب تک وہ کاتب ہے اس کی انگلیاں کیا ہیں؟ حرکت کرنے والی ہیں, تو وصف کے اعتبار سے تو دوام ہے. آگے آ رہا ہے لا دوام, یہ لا دوام کس اعتبار سے ہے؟ اس کی ذات کے اعتبار سے ہے, وصف کے اعتبار سے نہیں. وصف کے اعتبار سے تو جب تک وہ کاتب ہے اس کی انگلیاں حرکت کرنے والی ہیں, لیکن آگے ہم کیا کریں گے؟ اسی کی نفی بھی کرنی ہے ہم نے. بھائی دوسرا قضیہ سالبہ نکالیں گے, تو جب سالبہ نکالیں گے تو اس میں جو نفی ہوگی وہ وصف کے اعتبار سے نہیں. پہلے میں اس بات ہے وصف کے اعتبار سے, تو دوسرے میں, پہلے میں ایجاب ہے تو دوسرے میں کیا آئے گا؟ سلب. اور پہلے میں ایجاب ہے کس اعتبار سے؟ وصف کے اعتبار سے, تو سلب وصف کے اعتبار سے نہیں ہونا چاہیے, ورنہ دونوں ایک دوسرے کی ضد بن نقیض ہوں گے, ضد ہوں گے, اور یہ تو درستی نہیں ہے بھائی. مثلا آپ کہتے ہیں بھائی کہ ہر کاتب متحرک الاصابع ہے جب تک وہ کاتب ہے, اور دوسری طرف آپ اسی کی سلب کر دیں کہ کوئی بھی شخص کوئی بھی کاتب متحرک الاصابع نہیں جب تک وہ کاتب ہے. تو پہلے میں تھا جب تک وہ کاتب ہے انگلیاں حرکت کرنے والی ہیں, دوسرے میں ہے جب تک وہ کاتب ہے انگلیاں حرکت کرنے والی نہیں. یہ تو کلام ایک دوسرے کی ضد بن گئی, یہ تو درست ہی نہ رہا بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ پہلے میں کیا ہے مثلا بھائی, کب تک اس کی انگلیاں حرکت کرنے والی ہیں؟ جب تک وہ کاتب ہے. اگلے میں نفی کرنی ہے, اگر اس میں بھی ہم یہی قید رکھیں کہ اس کی انگلیاں حرکت کرنے والی نہیں ہے جب تک وہ کاتب. بھائی عجیب بات ہے, پہلے آپ نے کہا جب تک وہ کاتب ہے اس کی انگلیاں حرکت کرنے والی ہیں, اب پھر کہہ رہے ہیں جب تک وہ کاتب ہے انگلیاں حرکت کرنے والی نہیں ہے. یہ تو نہیں ہو سکتا, ان چیزوں میں سے تو ایک ہی ہو سکتی ہے بھائی. لہذا دوسرے میں جب نفی کریں گے وہ ذات کے اعتبار سے کریں گے, یعنی وصف کے اعتبار سے تو اس کی انگلیاں حرکت کرنے والی ہیں, لیکن ذات کے اعتبار سے اس کی انگلیاں حرکت کرنے والی مثلا زید کاتب ہے. دیکھو اب زید جب تک کاتب ہے اس کی انگلیاں حرکت کرنے والی ہیں, لیکن ذات زید کے اعتبار سے انگلیوں کا حرکت کرنا ضروری کسی جب کتابت نہیں کرے گا تو اس کی انگلیاں ساکن ہوں گی بھائی. وصف کے اعتبار سے تو اس کی انگلیاں ضرور حرکت کریں گی, لیکن جب وصف نہیں ہوگا تو اس وقت انگلیاں بھی حرکت نہیں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اسی لیے کہا کہ جب مشروطہ عامہ اس میں وصف کے اعتبار کی قید تھی, تو لہذا جو لا دوام آئے گا یعنی جس کی نفی کی جائے گی وہ کس اعتبار سے ہوگی؟ ذات کے اعتبار سے نفی ہوگی. بات سمجھ بھی آئی کہ نہیں آئی بھائی؟ اچھی طرح. تو کہتے ہیں مشروطہ خاصہ ہی المشروطۃ العامۃ مع قید لا دوام بحسب الذات, یہ وہی مشروطہ عامہ ہے ساتھ لا دوام بحسب الذات کی قید کے ساتھ. وَمَرَّ مِثَالُهَا ایجاباً وَسَلْبًا, اور گزر گئی اس کی مثال ایجاب اور سلب کے طور پر, یعنی اس کی ایجاب کی مثال بھی گزر گئی اور سلب والی مثال بھی گزر گئی. بھائی یہ جو ابھی انہوں نے پیچھے ایک سطر پہلے ذکر کیا, بھائی جہاں ذکر کر رہے تھے اس کو موجبہ اور سالبہ کب کہیں گے, کہا تھا کہ اگر جزء اول موجبہ ہو تو اس کو موجبہ کہیں گے, اگر جزء اول سالبہ ہو تو اسے کیا کہیں گے, اور ساتھ مثال بھی ذکر کر دی تھی کہ قولی کا بالضرورت کل کاتب متحرک الاصابع ما دام کاتبا لا دائما. اب ذرا لا دائما کو ہٹائیں,
بے ضرورت کل کاتب متحرک الافابع ما دام کاتبن. دیکھو یہ مشروطہ عامہ ہے. کیا ہے؟ مشروطہ عامہ. کیونکہ اس میں کتابت, انگلیوں کا متحرک ہونا کاتب کے لیے ضروری ہے جب تک وہ کاتب ہے. اور مشروطہ عامہ میں بھی یہی تھا کہ محمول کا ثبوت موضوع کے لیے ضروری تھا جب تک اس کے لیے وہ وصف عنوانی ثابت تھا. بھائی اب لا دائمن کے ذریعے کیسے نکالیں گے؟ کل بھی یہ بات گزر چکی ہے, ایک مرتبہ پھر کر لیں. بھائی لا دائمن کے ذریعے کس کی طرف اشارہ ہوتا تھا؟ مشروطہ مطلقہ عامہ. اشارہ ہوتا تھا مطلقہ عامہ کی طرف. اب یہاں مطلقہ عامہ نکالنا ہے, لیکن اگر پہلا موجبہ ہو تو اسے کیا نکالتے ہیں؟ سالبہ. اور اگر پہلا سالبہ ہو تو اسے کیا نکالتے ہیں؟ موجبہ. تو یہاں پر پہلا کیا ہے؟ موجبہ ہے, تو وہ نکالیں گے سالبہ. سالبہ اور مقدار وہی رکھنی ہے. یہاں کل کا ہر کاتب کے لیے متحرک الاصابع کا حکم ہے, تو وہاں بھی ہر کاتب سے متحرک الاصابع کی نفی کرنی ہے. تو کیسے کہیں گے؟ لا شیء من الکاتب بمتحرک الاصابع بالفعل. بھائی شاباش. کوئی بھی کاتب متحرک الاصابع نہیں ہے تین زمانوں میں سے کسی زمانے میں. اب یہاں وہ وصف کی قید نہیں, اگر وصف کی قید آ جائے تو یہ غلط ہو جائے گا. کوئی بھی کاتب متحرک الاصابع نہیں ہے جب تک وہ کاتب ہے, یہ غلط ہو جائے گا. اور ہم یہ تو نہیں کہہ رہے, ہم تو کیا کہہ رہے ہیں؟ تین زمانوں میں سے کسی زمانے میں اس کی انگلیاں حرکت کرنے والی معلوم ہوا. جس وقت وہ کتابت کرنے والا نہیں ہے اس وقت اس کی انگلیاں متحرک نہیں ہے. اور یہ بات بالکل ٹھیک ہے. سورج سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اور سلب میں بھی بھائی یہ مثال پڑی تھی, دیکھیے. بے ضرورت لا شیء من الکاتب بساکن الافابع ما دام کاتبا. یہ ہے مشروطہ عامہ. اور اس کے ساتھ قید ہے لا دائمن. بھائی لا دائمن کے لیے کس کی طرف اشارہ؟ مطلقہ عامہ کی طرف. اب بھائی دیکھیے, پہلا موجبہ ہے سالبہ ہے, سالبہ ہے. تو اب اس سے بنائیے بھائی, مطلقہ عامہ بنانا ہے لیکن پہلے ایجاب و سلب کا لحاظ رکھنا. کون سا نکالیں گے؟ مطلقہ عامہ. موجبہ بنائیے بھائی. یہاں ہر کاتب سے نفی کی جا رہی ہے, تو آپ ہر کاتب کے لیے ثبوت کر دیں. کل کاتبین, موضوع بھی وہی رکھنا ہے, محمول بھی وہی رکھنا ہے, ان کو نہیں بدلنا. متحرک الاصابع کو ساکن الاصابع سے نہ بدل دینا بھائی. یہاں متحرک الاصابع, یہاں تو ساکن الاصابع ہے, تو ساکن الاصابع ہی کو ذکر کرنا ہے آپ نے. تو کیا کہیں گے؟ کل کاتب ساکن الاصابع بالفعل. ہر کاتب ساکن الاصابع ہے, اس کی انگلیاں ساکن ہوتی ہیں بالفعل تین زمانوں میں سے کسی. ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ جب کتابت کر رہا ہو اس وقت نفی. انہوں نے نفی کس وقت کی تھی؟ جب کتابت نہ کر رہا ہو تو اس کی انگلیاں کیا کیا ترجمہ تھا؟ ہاں, جب تک وہ کاتب ہے تو اس سے انگلیوں کے ساکن ہونے کی نفی کر دی. اور ہم کیا کر رہے ہیں؟ انگلیوں کے ساکن ہونے کا ثبوت سکون ثابت کر رہے ہیں انگلیوں کے لیے. لیکن یہ کس وقت ہم کر رہے ہیں؟ جب وہ کتابت کر رہا ہو یا تین زمانوں میں سے کسی ایک زمانے میں؟ تین زمانوں میں. تو لہذا ایک دوسرے کی ضد نہیں بنے یہ بھائی. اچھا, وَمِنْهَا الْعُرْفِيَّةُ الْخَاصَّةُ, اور مرکبات میں سے عرفیہ خاصہ ہے. وَهِيَ الْعُرْفِيَّةُ الْعَامَّةُ مَعَ قَيْدِ اللَّا دَوَامِ بِحَسَبِ الذَّاتِ, اور یہ وہی عرفیہ عامہ ہے ساتھ لا دوام بحسب الذات کی قید کے ساتھ. عرفیہ عامہ کیا تھا بھائی؟ عرفیہ عامہ جس میں محمول کا ثبوت موضوع کے لیے دائمن تھا. مشروطہ عامہ میں ضروری تھا اور اس میں دائمن ہے جب تک وہ وصف کتابت اس کے لیے ثابت ہے.
اور تو لا دوام کے لیے کس کی طرف اشارہ ہوگا؟ مطلقا کما تقولو، جیسے آپ کہتے ہیں دائما کل کاتب متحرک الاصابع ما دام کاتبا لا دائما، دیکھو دائما کی قید آ رہی ہے اس میں پہلے میں، دائما ہر کاتب متحرک الاصابع ہے ما دام کاتبا جب تک وہ کاتب ہے، لا دائما، لا دائما سے نکالیں بھائی مطلقہ عامہ، اس میں ثبوت ہے یا نفی ہے؟ ثبوت، تو نفی والا نکالیں، موضوع اور محمول یہی رکھیں، لا شیء من الکاتب بمتحرک الاصابع، اور ساتھ مشروطہ مطلقہ عامہ والی قید لگائیں بالفعل، لا شیء من الکاتب بمتحرک الاصابع بالفعل، کوئی بھی کاتب متحرک الاصابع نہیں ہے تین زمانوں میں سے کسی ایک زمانے کے اندر، وَدَائِمًا لَا شَيْءَ مِنَ الْكَاتِبِ بِسَاكِنِ الْأَصَابِعِ مَا دَامَ كَاتِبًا، لَا دَائِمًا لَا شَيْءَ مِنَ الْكَاتِبِ بِسَاكِنِ الْأَصَابِعِ، کوئی بھی کاتب جو ہے وہ ساکن الاصابع نہیں ہے، اس کی انگلیاں ساکن نہیں ہیں، مَا دَامَ كَاتِبًا جب تک وہ کاتب ہے، تو لَا دَائِمًا کے ذریعے بھائی پہلا موجبہ ہے سالبہ، سالبہ ہے، تو دوسرا کون سا نکالیں گے لا دائمان کے ذریعے؟ موجبہ، اور کون سا نکالیں گے؟ مطلقہ عامہ، اب مطلقہ عامہ موجبہ بنائیے بھائی، شابش، کل کاتب ساکن الاصابع دل سے، ہر کاتب اس کی انگلیاں ساکن ہیں، کب؟ تین زمانوں میں سے کسی ایک، تو دیکھیے مشروطہ خاصہ یہ مرکب ہے دو قضیوں سے، اس میں کون کون سے قضیے ہوتے ہیں؟ ایک مشروطہ عامہ ہوتا ہے اور ایک مطلقہ عامہ ہوتا ہے، پہلا جو ہے اس مشروطہ خاصہ کی بات کر رہا ہوں، پہلا ایک اس میں مشروطہ عامہ ہوتا ہے اور ایک مطلقہ عامہ، اور عرفیہ خاصہ یہ مرکب ہوتا ہے کس سے؟ عرفیہ عامہ سے اور مطلقہ عامہ، وہی لا دائمن کی قید کیجیے جس کی طرف اشارہ ہے، پہلا قضیہ کیا ہوگا عرفیہ خاصہ میں، پہلا ہوگا عرفیہ عامہ اور اس کے ساتھ قید کس کی ہوگی؟ لا دوام کی، تو لا دوام سے کیا مراد ہے؟ مطلقہ عامہ، گویا مشروطہ خاصہ مرکب ہے عرفیہ خاصہ، عرفیہ خاصہ مرکب ہے عرفیہ عامہ اور مطلقہ عامہ سے، یہ دو قضیوں سے مرکب ہے، صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یہ دو ہیں اس کے اندر، تو دیکھیے بھائی عرفیہ خاصہ کا کیا معنی ہوا، انہوں نے کہا کل، ترجمہ کی کیسے کریں گے، کل کاتب، دوبارہ دیکھیں بھائی، کل کاتب متحرک الاصابع ما دام کاتبا لا دائما، ترجمہ کیسے کریں گے، دائما ہر کاتب کی انگلیاں حرکت کرنے والی ہیں جب تک وہ کاتب ہے، جب تک وہ کاتب ہے، لا دائمن، اور تین زمانوں میں سے کسی زمانے میں اس کی انگلیاں حرکت نہیں بھی کرتی بھائی، یعنی ہمیشہ حرکت ہی کرتی رہے، اس کی ذات کے اعتبار سے ایسا نہیں ہے، وہ سب کے اعتبار سے ہے، اس کے علاوہ میں اس کی انگلیاں ایسا بھی ہوتا ہے کہ حرکت نہیں کرتی بھائی، صورت سمجھ میں آ گئی بھائی، تو دیکھو پہلے قضیے سے وہم پیدا ہو سکتا تھا کسی کے ذہن میں، ہم نے کہا ہر کاتب کی انگلیاں حرکت کرتی ہیں ہمیشہ جب تک وہ کاتب ہے، تو دوسرے کے ذہن میں وہم آ سکتا تھا شاید ہر وقت ہی حرکت ہی کرتی رہتی ہیں، تو لا دائمن کے لیے اس وہم کو دور کر دی، نہیں نہیں ہر وقت نہیں ہے، تین زمانوں میں سے کسی زمانے میں اس کی انگلیاں حرکت نہیں بھی کرتی، ایسا بھی ہوتا ہے بھائی، یعنی اس کی ذات کے اعتبار سے یہ لازمی اس کے ساتھ نہیں ہے بھائی، بات سمجھ میں آ گئی، یہ وصف کے اعتبار سے ہے، وَمِنْ هَلْ وُجُودِيَّةُ لَا ضَرُورِيَّةُ، اور مرکبات میں سے ایک وجودیہ لا ضروریہ ہے، وَهِيَ الْمُطْلَقَةُ الْعَامَّةُ مَعَ قَيْدِ لَا ضَرُورَةِ بِحَسَبِ الذَّاتِ،
اور یہ وہی مطلقہ عامہ ہے ساتھ لا ضرورت بحسب الذات کی قید کے ساتھ. کون سا ہوگا؟ وجودیہ لا ضروریہ. دیکھو نام سے پتہ چل رہا ہے وجودیہ لا ضروریہ, اس میں لا ضرورت کی قید آئے گی. بھائی مطلقہ عامہ ہو اور اس کے ساتھ کیا قید بڑھا دو؟ لا ضرورت کی قید. تو یہی کیا بن جائے گا؟ وجودیہ لا ضروریہ. بھائی کیا بن جائے گا؟ وجودیہ لا ضروریہ بن جائے گا. بھائی قولینا, جیسے کہ آپ کا قول کل انسان کاتب بالفعل, ہر انسان کیا ہے؟ کاتب بالفعل ہے. یہ کون سا قضیہ ہے؟ یہ مطلق عام ہے. دیکھو کل انسان کاتب بالفعل, اور اسی کے ساتھ کیا قید لگا دی؟ لا بالضرورتی. لا بالضرورتی, تو یہی وہی مطلق عامہ, جب اس کے ساتھ لا ضرورت کی قید لگ گئی تو اب یہ کیا بن گیا؟ وجودیہ لا ضروریہ. بھائی لا ضرورت کی قید لگی تو یہ کیا کہلائے گا؟ وجودیہ لا ضروریہ. آگے اسی کے ساتھ لا دوام کی قید لگے گی تو یہ وجودیہ لا دائمہ کہلائے گا. بھائی کیا کہلائے گا؟ وجودیہ. اگر لا ضرورت کی قید آئے تو یہ کیا کہلائے گا؟ وجودیہ لا ضروریہ. اگر لا دوام کی قید آئے اسی کے ساتھ وجودیہ لا دائمہ. بھائی تو دیکھیے کل انسان کاتب بالفعل لا بالضرورتی, ہر انسان کاتب ہے بالفعل تین زمانوں میں سے کسی ایک زمانے میں لا بالضرورتی. اچھا لا بالضرورت, اس کے لیے کس کی طرف اشارہ ہے؟ ممکنہ عامہ کی طرف. اب یہاں ممکنہ عامہ نکالیں گے, لیکن پہلا مجیبہ ہے یا سالبہ؟ کل انسان کاتب بالفعل موجبہ, تو دوسرا کیا نکالیں گے؟ اور اس کے ساتھ کیا قید بڑھانی ہے؟ امکان عام کی قید بڑھانی ہے. اب بنائیے کل انسان ان کاتب ان سے سالبہ. ہاں جلدی بناؤ, کوئی کیا مشکل ہے؟ لا شیء من الانسان لا شیء من الانسان بکاتب بالامکان العام, یعنی کوئی بھی انسان کاتب نہ ہو یہ ممکن ہے, کوئی بھی انسان کاتب نہ ہو یہ ممکن ہے. کاتب نہ ہو ایجاب ہے سلب ہے؟ سلب ہے. تو جانب مخالف کیا ہوئی اس کی؟ ہاں جانب مخالف ہوئی ایجاب. اس میں ہے سلب کتابت, جانب مخالف میں کیا ہوگا؟ ایجاب کتابت. وہ ضروری نہیں, انسان کے لیے ایجاب کتابت ضروری نہیں. یہی مانا تھا نا ممکنہ عامہ کا, کہ جانب مخالف کی ضرورت کا سلب. اگر ایجاب ہے تو جانب مخالف یعنی سلب ضروری نہیں, اور اگر سلب ہے تو جانب مخالف یعنی ایجاب ضروری نہیں. تو کیا مانا ہوا؟ کیا کون سا قضیہ آپ نے نکالا؟ ذرا دوبارہ نکالیں. لا بالضرورت سے لا شیء من الانسان بکاتب بالامکان العام, کوئی بھی انسان کاتب نہ ہو یہ ممکن ہے. یہ معلوم ہوا انسان کے لیے کاتب ہونا ضروری نہیں. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو سارے کا ترجمہ کیا ہوا؟ ہر انسان کاتب ہے تین زمانوں میں سے کسی ایک زمانے میں, لیکن کوئی بھی انسان کاتب نہ ہو یہ ممکن ہے. کوئی بھی انسان ولا شیء من الانسان بکاتب بالفعل لا بالضرورت فی السلب, سلب کی صورت میں یوں کہیں گے لا شیء, کوئی لا شیء من الانسان بکاتب بالفعل, کوئی بھی انسان کاتب نہیں ہے تین زمانوں میں سے کسی, یعنی ہر انسان سے کاتب ہونے کی نفی کی تین زمانوں میں سے کسی ایک زمانے میں. یعنی کوئی وقت ایسا آتا ہے جب انسان کاتب نہیں ہوتا, لکھ نہیں رہا ہوتا, کاتب نہیں ہوتا, اور آگے ساتھ کیا قید بڑھا دی؟ لا بالضرورت. اب ما قبل والا موجبہ ہے سالبہ ہے؟ سالبہ. تو اگلا کیا نکالیں گے؟
اور کون سا والا نکالنا ہے؟ لا بالضرورت سے ممکنہ عامہ، تو ممکنہ عامہ سالبہ نکالنا ہے، نہیں موجبہ، ممکنہ عامہ موجبہ نکالنا ہے، موجبہ نکالیے بھائی، کل انسان کاتب بالامکان الان، یعنی ہر انسان کا کاتب ہونا ممکن ہے، ہر انسان کا کاتب ہونا ممکن ہے، یعنی سلب کتابت انسان سے ضروری نہیں، جانب مخالف کا سلب کرو، سلب یعنی ایجاب کتابت انسان کے لیے ممکن ہے تو سلب کتابت انسان کے لیے ضروری نہیں، سمجھ بھی آ رہے ہیں کہ مشکل ہے بھائی؟ سمجھ آ رہے ہیں بھائی؟ وَمِنْهَا الْوُجُودِيَّةُ لَا دَائِمَةُ، اور مرکبات میں سے ایک وجودیہ لا دائمہ ہے، بھائی وجودیہ لا ضروریہ میں کون سے قضیہ تھا؟ مطلقہ عامہ، اور اس کے ساتھ کون سی قید تھی؟ لا ضرورت کی، اور اب وہی وجودیہ لا دائمہ ہے تو اس میں کون سا قضیہ ہوگا؟ مطلقہ عامہ، اور اس کے ساتھ کون سی قید ہوگی؟ لا دوان کی قید ہوگی، بھائی یہی بیان کر رہے ہیں، وہی المطلقت العامت مع قید لا دوان بحسب الذاتی، اور یہ وہی مطلقہ عامہ ہے ساتھ لا دوام بحسب ذات کی قید کے، کا قولی کا فی الایجابی، جیسے کہ آپ کا قول ایجاب کے اندر، کل انسان ضاحق بالفعل لا دائما، کل انسان ضاحق بالفعل، ہر انسان کیا ہے؟ ضاحق ہے، تین زمانوں میں سے کسی کے ایک زمانے میں، لا دائما، لا دائما کے لیے کس کی طرف اشارہ ہوگا؟ مطلق عامہ، اور ما قبل میں ایجاب ہے تو وہ کیا نکالیں گے؟ سالبہ نکالیں گے، نکالیے بھائی، لا شیء من الانسان بضاحك بالفعل، تو گویا یہ دو بن گئے، دیکھو پہلا ہے کل انسان ضاحق بالفعل، دوسرا بن گیا لا شیء من الانسان بضاحك بالفعل، تو گویا یہ دو مطلقہ عامہ سے مرکب ہوتا ہے، ایک مجیبہ ہوتا ہے اور ایک سالبہ، دونوں مطلقہ عامہ ہوتے ہیں اس کے اندر بھائی، جیسے وجودیہ لا ضروریہ کے اندر بھائی ایک کون سا تھا؟ ایک مطلقہ عامہ تھا، دوسرا ممکنہ عامہ ہوتا تھا بھائی، سب مرکب ہے نا، دو دو قضیہ آ رہے ہیں، وَقَوْلِكَ فِي السَّلْبِ، اور جیسے کہ آپ کا قول ہے سلب کے اندر، لا شَيْءَ مِنَ الْإِنسَانِ بِضَاحِقٍ بِالْفِعْلِ لَا دَائِمًا، کوئی بھی انسان ضاحق نہیں ہے تین زمانوں میں سے کسی زمانے میں، لا دائمًا، لا دائمًا کے لیے کس کی طرف اشارہ؟ مطلقہ عامہ، یہ جو ذکر ہو رہا ہے یہ بھی مطلقہ عامہ ہے، اور لا دائمًا کے لیے بھی اشارہ کس کی طرف؟ مطلقہ، تو یہ گویا مرکب ہوا کس سے؟ دو مطلقہ عامہ سے، اب یہاں پہلا کون سا ہے، موجبہ یا سالبہ ہے؟ سالبہ، تو دوسرا کیا نکالیں گے؟ موجبہ، موجبہ نکالیں بھائی، کل انسان ضاحق بالفعل، ہر انسان ضاحق بالفعل، پہلے میں تھا کوئی بھی انسان تین زمانوں میں سے کسی زمانے میں ہنسنے والا نہیں، اگلے میں ہے ہر انسان تین زمانوں میں سے کسی زمانے میں، ہاں تو کسی زمانے میں وہ ہنسنے والا ہے، کسی زمانے میں وہ ہنسنے والا نہیں ہے بھائی، ومن حل وقتیتو، اور مرکبات میں سے ایک وقتیہ ہے بھائی، بفائت میں آپ نے کیا پڑھا تھا، اس کا نام کیا تھا؟ جی وہ وقتیہ مطلقہ تھا، اچھا دیکھیے بھائی ایک اور بات بھی سمجھ لیں، یہاں اوپر انہوں نے کہا تھا پہلا مرکب جو ہے اس کا نام ہے مشروطہ خاصہ، کیا کہا تھا؟ اور جو مشروطہ خاصہ میں کیا کیا ہوگا؟ مشروطہ عامہ مع قید لا دوام، تو لا دوام سے کس کی طرف اشارہ ہوتا ہے؟ مطلقہ، تو گویا مشروطہ خاصہ میں دو قضیے ہیں، ایک پہلا کون سا ہوگا؟ مشروطہ عامہ، دوسرا کون سا ہوگا؟ مطلقہ عامہ، توجہ سے سننا بھائی، پہلا ہوگا مشروطہ عامہ، دوسرا ہوگا مطلقہ عامہ، اور اس کا نام رکھا ہے مشروطہ خاصہ،
اور جو بسائط میں آیا تھا اس کا نام تھا مشروطہ عامہ، اس کا نام ہے مشروطہ خاصہ۔ بھائی وہاں وجہ ذکر کی تھی کہ مشروطہ کیوں کہتے ہیں، کیونکہ اس میں وہ شرط ذکر ہوتی ہے وصف کی، اور عامہ کیوں کہتے تھے، وجہ ذکر کی تھی کیونکہ یہ مشروطہ خاصہ سے عام ہے، میں نے وجہ ذکر کی تھی۔ بھائی یہ عام کس طرح، یہ بھی سمجھ لو، دیکھو بھائی دیکھیے مشروط یہاں پر مشروطہ عامہ کے ساتھ ایک قید ہے لا دوام کی، اور وہاں لا دوام کی قید نہیں تھی، اس میں قید ہے اس میں قید نہیں تھی، اور جس میں قید نہ ہو وہ عام ہوتا ہے اور جس میں قید ہو وہ خاص ہوتا ہے۔ دیکھو مثال سے بات سمجھ میں آئے گی آپ کو، میں کہتا ہوں آپ سے یہ روٹی ہے، یہ روٹی ہے، اب دیکھیے میں نے اس میں کوئی ٹھنڈی یا گرم ہونے کی قید لگائی کہ یہ ٹھنڈی روٹی ہے یا گرم روٹی ہے، میں نے مطلق کہا یہ روٹی ہے، اب ہو سکتا ہے یہ ٹھنڈی ہو، ہو سکتا ہے یہ، دونوں احتمال اس میں پائے جا رہے ہیں بھائی، دونوں صورتوں کو شامل ہے، گرم ہو پھر بھی میں کہہ سکتا ہوں یہ روٹی ہے، ٹھنڈی ہو میں پھر بھی کہہ سکتا ہوں یہ، لیکن اگر میں قید بڑھا دوں یہ ٹھنڈی روٹی ہے، اب گرم خارج ہوئی، اب گرم ہو تو اس پہ یہ لفظ نہیں بولا جا سکتا۔ تو دیکھو پہلی میں جب قید نہیں تھی یہ روٹی ہے، اس میں کتنی صورتیں تھیں، دو، اور اب جب میں نے کہا یہ ٹھنڈی روٹی ہے اب صرف ایک، تو عموم کس کے اندر، جس میں قید نہیں تھی، اور خصوص کس کے اندر، جس میں قید ہے، تو دیکھو اس میں قید ہے اس میں خصوص ہے، اس میں قید نہیں تھی تو اس میں کیا تھا، عموم ہوگا۔ بھائی صورت سمجھ میں آ گئی اچھی طرح، اچھا تو پہلے بھائی اب ممین حل وقتیت، اور مرکبات میں سے ایک وقتیہ ہے بھائی، وقتیہ بھائی پیچھے کیا ذکر ہوا تھا بسائط میں، وقتیہ مطلقہ، وقتیہ مطلقہ کسے کہتے تھے، کسی معین وقت کے اندر محمول کا ثبوت موضوع کے لیے ہے، یا کسی معین وقت میں محمول کی نفی موضوع سے ہے، یہ تھا وقتیہ مطلقہ۔ اور مطلقہ کیوں کہتے تھے اس کو، کیونکہ اس میں لا دوام وغیرہ کی قید، اب اسی میں لا دوام کی قید ہو تو یہ مطلق نہ رہا، وہ مطلق تھا یہ مطلق نہیں، تو وہاں مطلقہ قید لفظ ذکر کیا نام کے ساتھ، یہاں قید ہے تو یہ مطلق نہ رہا، لہذا مطلق کا لفظ نہیں ذکر، اس کا نام صرف وقتیہ ہے، اس کا نام تھا مطلق، کا معنی ہوتا ہے جس میں قید نہ ہو، میں نے کہا یہ روٹی ہے یہ مطلق ہے، اور جب میں نے کہا یہ ٹھنڈی روٹی ہے یہ مطلق نہیں ہے، تو وہ مطلق تھا کیونکہ اس میں قید نہیں ہے، تو اس کو کیا کہا، وقتیہ مطلقہ، اور اس میں کون سی قید آ جائے گی، لا دوام کی قید آئے گی، تو یہ مطلقہ نہ رہا، تو نام سے بھی مطلقہ کا لفظ اڑا دیا، صورت سمجھ میں آ گئی بھائی، تو اس کا نام وقتیہ ہے۔ بھائی یہ کسے کہتے ہیں، کہتے ہیں یہ وہی الوقتیت المطلقہ اذا قید باللا دوام بحسب الذات، یہ وہی وقتیہ مطلقہ ہے جب اس کو مقید کر دیا جائے لا دوام بحسب الذات کی قید کے ساتھ، کقولنا جیسے کہ ہمارا قول، بالضرورت کل قمر منخصف وقت حلولت الارض بینه وبین الشمس لا دائما، کہ ضروری طور پر یقینی طور پر ہر قمر اس کو گرہن لگنے والا ہے جس وقت کہ وہ زمین اور سورج کے درمیان میں، جب زمین اس کے اور سورج کے درمیان آ جائے، جب زمین اس کے اور سورج کے درمیان آ جائے، لا دائمًا لیکن ہمیشہ نہیں، اس کے لیے کس کی طرف اشارہ ہے، لا دائمًا کے لیے مطلقہ عامہ کی طرح، اور پہلے میں ایجاب ہے یا سلب، ایجاب ہے، اچھا اب آپ سلب بنائیے لا دائمًا سے مطلقہ عامہ سالبہ بنائیے بھائی، اس کو دیکھتے ہوئے جی، بنائیے، خاموش کیوں ہے، یہاں ہے کل قمر، ہم نے نفی کرنی ہے تو کیا لائیں گے، لا شیء من القمر بمنخسف، اور باقی قیودات ساری اڑا دیں، اس میں وقت کا ذکر تھا، ہم اس کو کیا بنا رہے ہیں،
مطلقہ عامہ، اور مطلقہ عامہ میں کوئی قید ہوا کرتی تھی وقت وغیرہ کی، تو وہ قید اڑا دیں، اس میں بے شک ہے لیکن ادھر سے اڑا دیں. لا شیء من القمر بمنفصف بالفعل، یعنی کوئی بھی چاند جو ہے اس کو گرہن نہیں ہوگا تین زمانوں میں سے کسی ایک زمانے میں. بھائی یعنی یہ تو بات پہلے بھی واضح تھی کہ صرف اس وقت اس کو گرہن لگے گا جب وہ کہاں پر آئے گا، جب زمین درمیان میں آ جائے گی سورج اور چاند کے. بھائی سورج سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اچھا بھائی. وبالضرورت لا شيء من القمر بمنخفف وقت التربيع لا دائما، اور یقینی طور پر کوئی بھی قمر اس کو گرہن نہیں لگے گا وقت التربيع، کس وقت؟ تربیع کے وقت میں. تربیع کون سا وقت تھا میں نے بتایا تھا؟ جس وقت چاند آپ کو آدھا دکھائی دیتا ہے، تو یہ ساتویں دن، چھٹے ساتویں دن ہوگا، اور پھر آخر مہینے کے اندر بھی تقریباً 20-21 تاریخ کو پھر آپ کو آدھا دکھائی دے گا، تو یہ کیا ہے؟ تربیع. سورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ دیکھیے پھر اس کو سمجھ لیں ایک دفعہ. مثلاً فرض کریں سامنے ایک ٹارچ رکھیں، اپنی طرف رخ کر لیں اس کا، یہ ہے فرض کریں سورج. سورج تو دیکھیے آپ سامنے اس کے کھڑے ہوں، فرض کریں آپ ہیں زمین، آپ کے ساتھ دائیں طرف ایک ساتھی کھڑا ہو جائے، یہ کیا ہے فرض کریں؟ چاند ہے. اب یہ دونوں کا آپ کا رخ کس کی طرف ہے؟ سورج کی طرف، اور دونوں ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے ہیں، تو کسی ایک کا سایہ دوسرے پہ پڑ سکتا ہے؟ نہیں، دونوں کا سایہ پیچھے کی طرف جا رہا ہے، ساتھ ساتھ کھڑے. تو اس وقت میں نہ چاند کا سایہ زمین پہ پڑ سکتا ہے، نہ زمین کا سایہ چاند پہ پڑ سکتا ہے. یہ ہے تربیع والی حالت. یہ ساتھی اگر آپ کے دائیں طرف کھڑا ہے تو یہ تربیع اول ہے مثلا. اسی یہی چاند ہے مثلا، یہ گھومتا ہے زمین کے گرد، یہ گھومتے گھومتے دوسری طرف آیا تو یہ دوسرا تربیع کا وقت ہو گیا. اور دیکھیے یہی ساتھی مثلا یہ چاند ہے، یہ آپ کے گرد چکر لگاتا ہے. چاند کیا ہے؟ زمین کے گرد چکر لگا. تو یہی ساتھی جب گھومتے گھومتے آپ کے پیچھے آیا، اب چاند پر آپ کا سایہ پڑے گا، اور آپ کون ہے مثلا؟ زمین ہے. تو دیکھو زمین کا سایہ چاند پر پڑا، اور چاند پر زمین کا سایہ پڑے تو اسے چاند گرہن کہتے ہیں. اور چاند گرہن کس وقت ہوتا ہے؟ جب زمین کس کے درمیان آ گئی؟ چاند اور سورج کے درمیان آ گئی. سورج سمجھ میں آ گئی، اب واضح ہو گیا مسئلہ. تو یہ اس طرح چاند گرہن ہوتا ہے، اور یہی چاند گھومتے گھومتے جب آپ کے سامنے آ جائے گا، اب یہ چاند سورج اور زمین کے درمیان آ گیا، اب اس کا سایہ آپ کے اوپر پڑے گا، تو یہ سورج گرہن ہوگا. کیا ہوگا؟ سورج گرہن ہوگا. بھائی بات سمجھ میں آ گئی؟ تو لہذا تربیع کے وقت میں جب چاند اور زمین ساتھ ساتھ سورج کے سامنے ہوتے ہیں دونوں بھائی، تو اس وقت سورج چاند گرہن نہیں ہوتا. یہی بیان کر رہے ہیں لا شیء من القمر بمنخسف وقت التربیع، کوئی بھی چیز چاند، کوئی بھی چاند جو ہے اس کو گرہن لگنے والا نہیں ہے تربیع کے وقت میں. لا دائمن، ہمیشہ نہیں. کس کی طرف اشارہ ہے لا دائمن کے ذریعے؟ مطلقہ عامہ کی طرف. اور وہ نکالتے ہیں، لیکن پہلے پہلے کو دیکھ لیں، وہ موجبہ ہے سالبہ ہے؟ سالبہ. تو مطلقہ عامہ کون سا نکالیں گے؟ موجبہ. بنائیے بھائی، کل قمرین، کل قمرین منخسف بالفعل، کل قمرین منخسف بالفعل. وقت وغیرہ کی جو قید ہے اس کو اڑا دیں، کیونکہ مطلقہ عامہ میں وقت وغیرہ کی قید نہیں ہوتی، تین زمانوں میں سے کوئی ایک زمانہ ہوتا ہے، اور وہ بالفعل کے ذریعے ذکر کر دیا جاتا ہے بھائی. اچھا آپ دیکھیے ذرا سب ترجمے ذرا دوبارہ دیکھیں بھائی، ترجمے ذرا دوبارہ دیکھیں. مشروطہ عامہ کی مثال اوپر کہہ رہے ہیں گزر گئی،
ذرا پیچھے آئیے مشروطہ خاصہ کی، مشروطہ خاصہ کی کیا مثال تھی؟ بے ضرورت، ہاں کیا ترجمہ ہوگا؟ ضروری طور پر، یقینی طور پر ہر کاتب جو ہے اس کی انگلیاں حرکت کرنے والی ہیں جب تک وہ کاتب ہے، ہمیشہ نہیں، یہ ترجمہ ہو گیا ہمیشہ نہیں بھائی. اچھا آگے آئیے، لا شیء من الکاتب بساکن الافابع ما دام کاتبا لا دائما، کوئی بھی کاتب جو ہے اس کی انگلیاں ساکن نہیں ہیں جب تک وہ کاتب ہے. کسی بھی کاتب کی انگلیاں ساکن نہیں جب تک وہ کاتب ہے، ہمیشہ نہیں، یعنی ایسا ہمیشہ نہیں ہوگا. اگلے میں آئیے بھائی، عرفیہ خاصہ کی کیا مثال تھی؟ دائمًا کل کاتب متحرک الافابع ما دام کاتبا لا دائمًا، دائمی طور پر ہر کاتب جب تک وہ کاتب ہے اس کی انگلیاں حرکت کرنے والی ہیں، ہمیشہ نہیں، ہمیشہ نہیں. اگلا بھائی، وَدَائِمًا لَا شَيْءَ مِنَ الْكَاتِبِ بِسَاكِنِ الْأَفَابِعِ مَا دَامَ كَاتِبًا لَا دَائِمًا، کسی بھی کاتب کی انگلیاں حرکت کرنے، کسی بھی کاتب کی انگلیاں ساکن نہیں ہیں جب تک وہ کاتب ہے، لا دائمًا ہمیشہ نہیں بھائی. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ اس طرح ترجمہ ہوگا بھائی ان کا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ چلیے بس، ہذا والمرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.